ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الذين أذهب الله وطهرهم تطهيرا اللهم صل على لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم وقال سبحانه وتعالى أيضا بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات لائق صدر احترام مومنین پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں یہ عظیم سعادت عنایت فرمائی کہ ان پاکیزہ ترین ہستیوں کا ذکر برپا کر سکیں کہ جن ہستیوں کا ذکر کرنے والا خود رب ذوالجلال ہے۔ اذان محترم، پروردگار عالم نے اپنے بندوں کو بہت ساری نعمتوں سے، بہت ساری بلیسنگ سے نوازا ہے، اور وہ نعمتیں، وہ پروردگار عالم کی عنایتیں کہ جو اس وقت بھی کہ جب انسان اس دنیا میں نہیں آیا ہوتا ہے اور اس کے شامل حال ہوتی ہیں، وہاں سے اگر آغاز کر لیجئے، بلکہ اگر میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ پروردگار عالم نے جو نعمتیں انسان کو عطا کی ہیں ان میں سب سے ابتدائی ترین نعمت نعمت وجود ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، ہم نہ تھے اور ہوئے۔ یہ خدا تعالیٰ کا شکر کرنے کا مقام ہے کہ اس نے ہمیں نعمت وجود عنایت فرمایا۔ یہ اس کا لطف تھا، یہ اس کا کرم تھا، یہ اس کی سخاوت تھی کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، چاہتا تو نہ پیدا کرتا۔ پروردگار عالم نے ہمیں نہ فقط وجود کی نعمت سے مالا مال فرمایا
بلکہ وجود دینے کے بعد، پیدا کر دینے کے بعد جو جو وجود کے تقاضے تھے وہ بھی اس نے عطا کیا۔ صرف ایسا نہیں کیا کہ پروردگار عالم نے ہمیں پیدا کیا، وجود عطا کیا اور اس کے بعد چھوڑ دیا، بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا، نہیں۔ اگر پروردگار عالم نے انسان کو وجود عطا کیا تو شفقت و محبت و مامتا رکھنے والی ایک ماں بھی عطا کی، کہ وہ ماں ایسی ماں ہے کہ دنیا میں کسی کے لیے، کسی کے دل میں اس بچے کے لیے اتنی محبت نہیں ہوتی جتنی محبت اس ماں کے دل میں پروردگار عالم نے ڈالی ہے اس بچے کے لیے۔ ایسی محبت ہے، ایسی محبت کہ ٹھنڈی راتوں میں گیلے بستر پر بچے کو ہٹا کر خود سوئے گی اور بچے کو سوکھا بستر عطا کر دے گی۔ بہت ہی مہربان باپ عطا کیا، کہ اگر باپ کا سایہ سر پر نہ ہوتا تو بچے کی کفالت کون کر پاتا؟ اور وجود کا تقاضا کیا ہے؟ آپ گنتے چلے جائیے، شمار کرنے کی کوشش کر لیجئے۔ قرآن کریم میں تو یہ ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو شمار نہیں کر سکتے، لا تُحْصُوهَا، اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اس کی باؤنڈریز کو ڈیفائن نہیں کر سکتے۔ اور کیا تھا وجود کا تقاضا؟ اور کیا تھا؟ لباس وہ عطا کیا، سانس لینے کے لیے ہوا عطا ہوئی، اناج عطا ہوئی، ہر چیز، لباس سے لے کر یہاں تک کہ جب انسان ذرا سا سنبھلا ہے اور اسے اچھے اور بری کی تمیز ہونے لگی ہے تو اسے ہدایت کی ضرورت ہوئی، وہ راستہ کہ جو اس کے منعم حقیقی کا راستہ ہے، وہ راستہ کہ جس راستے پر اس کے چلنے سے اس کا رب، اس کا منعم، اس کا نعمت کے عطا کرنے والا خدا اس سے راضی ہو جائے، یہ اسے کون بتائے گا؟ یہ بھی اسی نے عطا کیا۔ کیا کیا کچھ، کیا کچھ نہ عطا کیا، شریعت پروردگار عالم نے تیار کی، اپنے چنے ہوئے بندے رسولوں کی شکل میں، انبیاء کی شکل میں، ائمہ اطہار علیہم السلام کی شکل میں اپنا پیغام دے کر اپنے بندوں کی جانب بھیجا کہ جا کر میری مخلوق کی ہدایت کرو، انہیں بتلا دو کہ میری خوشنودی والا راستہ یہ ہے اور میری ناراضگی کا راستہ یہ ہے۔ اور جب پروردگار عالم نے ہدایت کی نعمت کو عطا کر دیا، اس کے بعد خدا نے کہا دیکھ جو تجھے چاہیے تھا وجود میں نے عطا کیا، اس کے بعد جو وجود کے تقاضے تھے وہ سارے میں نے پورے کیے، اس کے بعد ہدایت بھی میں نے تیری کر دی، شریعت آ گئی، کتاب خدا آ گئی، کتاب کی آیتوں کی تفسیر کر کے سمجھانے والا آ گیا، نبی آ گیا، ڈرانے والا آ گیا، بشارت دینے والا آ گیا، اب تیرا کام فقط ایک ہے، جیسا میں کہہ رہا ہوں ویسا کر لے۔ اگر یہ ایک کام کر لیا تو اس کے بعد کامیابی کی، نجات کی ضمانت بھی میں ہی لے رہا ہوں۔ سب کچھ تیار کر کے خدا نے دیا، سب کچھ۔ اس سے آسان مرحلہ ہو نہیں سکتا تھا کہ صرف ایک مرحلے پر انسان کا امتحان ہے، صرف ایک مرحلے پر اللہ نے انسان کو اس کے جسم کی، اس کی وجود کی ایک ضرورت، بھوک ہے، بھوک یعنی کہ کھانے پینے کی بھوک۔ اللہ نے اناج زمین پر رکھا، امتحان اس میں نہیں ہے کہ بھوک کیوں لگتی ہے، امتحان اس میں ہے کہ بھوک مٹاتے کس راستے سے ہو۔ پروردگار عالم نے یہ کہا کہ دیکھو میں تمہارے سامنے تمہاری ہدایت کر دوں گا، بتا دوں گا کہ زمین پر یہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اس راستے سے اگر اپنی بھوک مٹائی تو میں خوش، اس راستے سے اگر اپنی بھوک مٹانے کا سامان کیا تو میں ناراض۔ اب امتحان اس میں نہیں ہے کہ مجھے بھوک کیوں لگ رہی ہے، امتحان اس میں ہے کہ میں کس راستے سے اپنی بھوک مٹانے کا سامان کر رہا ہوں۔ یہ کیوں رکھا؟ تاکہ مجھے پتا چل جائے کہ میرا بندہ کون ہے اور میرا بندہ کون نہیں ہے۔ لیکن اس میں بھی ہمارا اور آپ کا فائدہ ہے، عجیب بات، جو ہمارے لیے خوب نہیں تھا خدا نے وہی ہمارے لیے حرام کیا۔ اب آگے بڑھتے چلے جائیے، میں آپ کی خدمت میں اس آیت کی جانب پہنچ جاؤں گا انشاءاللہ جس کا مقدمہ ابھی فراہم ہو رہا ہے۔ ساری زندگی انسان نے پروردگار عالم کے حکم کے مطابق مخالف جیسے بھی تھی گزاری، اب جو اس کی زندگی گزر گئی
کتنی نعمتیں ہیں، کتنے مرحلے زندگی کے ہیں، وہ ہماری آج کی تقریر کا عنوان نہیں ہے. ہم تو کوشش یہ کریں گے کہ کچھ آپ کی خدمت میں مودت قربائے اہل بیت رسول گرامی قدر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کچھ گفتگو ہو سکے. ملی جلی گفتگو رہے گی کچھ ولایت کے عنوان پر، کچھ مودت کے عنوان پر، اور اسی کے ضمن میں زمانے کے امام کا کچھ ایک مختصر ذکر بھی آئے گا، چونکہ سرکار کی ولادت کے ایام ابھی چند ہی ایام قبل گزرے. ساری کی ساری زندگی اس نے گزاری. ہم اس جانب اس بحث کی طرف نہیں جا رہے کہ وہ مراحل زندگی، مراحل حیات انسانی کیا ہیں، بات بہت طولانی ہو جائے گی. جب انسان اس دنیا سے رخصت ہو گیا، ایک تو وہ زندگی کے جو حیات ہے، جو وجود کی اس کی زندگی ہے، اس کو وجود دیا گیا، اس دنیا کے اندر آیا. ایک وہ زندگی ہے کہ جب اس دنیا سے گزر جانے کے بعد جب اسے دوبارہ اٹھایا جائے گا، وہ مرحلہ آ گیا. اب جب اسے دوبارہ سے اٹھایا جائے گا، یہاں پر آ کر ہماری بحث رکے گی. یہاں پر آپ کو دو بڑے طبقے ملیں گے. ایک طبقہ قرآن کریم کی سورہ احزاب کی آیت نمبر 4 کو دلیل بناتے ہوئے یہ دعویٰ کرے گا کہ قیامت کے دن جب انسانوں کو دوبارہ سے اٹھایا جائے گا، انہیں محشور کیا جائے گا، مبعوث کیا جائے گا، دوبارہ سے اٹھایا جائے گا، میدان حشر سجے گا، تو کس کے نام کے ذریعے سے اٹھایا جائے گا؟ ایک طبقہ ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ باپ کے نام کے ذریعے سے اسے بلایا جائے گا، اور ان دعوے داروں کے لیے دلیل، وہ جو دلیل پیش کرتے ہیں سورہ عذاب کی آیت نمبر 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ودعوہم لآبائہم اقسطوا عند اللہ، وہ اقسطوا عند اللہ، انہیں اپنے آبا، باپوں کے ناموں کے ذریعے سے، آبا کے ناموں کے ذریعے سے، باپ کے ناموں کے ذریعے سے بلا. ایک بہت بڑا طبقہ، جو دوسرا طبقہ ہے، وہ یہ ہے کہ جب انہیں محشور کیا جائے گا تو ماؤں کے نام، ماں کے نام کے ذریعے سے ماں کا نام بلایا جائے گا اور کہا جائے گا اے فلاں کے بیٹے کھڑا ہو جا اور آ جا. سوال، اس کے پیچھے دلیل کیا ہے؟ جو دلیل پیش کرنے والے افراد ہیں وہ یہ دلیل بھی دیتے ہیں کہ اس بات میں تو اختلاف ہو سکتا ہے کہ کسی بھی شخص کا نسب کیا ہے، مگر نسب میں اختلاف ہو سکتا ہے، ظرف میں اختلاف نہیں ہو سکتا. ظرف کیا؟ وہ شکم کے جس شکم سے وہ اس دنیا کے اندر آیا، وہ ماں کے جو ماں ذریعہ بنی ہے اس بچے کو اس دنیا کے اندر وجود عطا کرنے کا ذریعہ بنی ہے. تو باپ کے نام میں اختلاف ہو سکتا ہے، ماں کے نام میں اختلاف نہیں ہو سکتا. دلیل پیش کرنے والے، دعویٰ کرنے والے جو دلیل پیش کرتے ہیں، ایک دلیل یہ پیش کرتے ہیں. لیکن عزیزان محترم، ایک سوال، یہ وہ دنیا ہے کہ جس دنیا کے اندر ہم اور آپ اگر چاہیں تو کسی کا نسب تلاش کرنا ہمارے لیے آج کے دور میں مشکل نہیں ہے. جو ڈی این اے ٹیسٹ ہوا کرتے ہیں، اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ وہ بتا دیا کرتا ہے، ٹیسٹ کا رزلٹ بیان کر دیا کرتا ہے کہ یہ شخص کس کی اولاد ہے، یہ جو شخص ہے اس کے والد کون ہے، اس کا باپ کون ہے. تو اگر ہم اور آپ اس دنیا کے اندر کسی کے نسب کا پتہ لگا سکتے ہیں، تو کیا رب ذوالجلال پتہ نہیں لگا سکتا؟ وہ پتہ کر سکتا ہے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ پروردگار عالم کو نہ کسی کے ماں کے نام کے جاننے میں اختلاف ہو سکتا ہے، نہ باپ کے بارے میں اختلاف ہو سکتا ہے، نہ نسب کا اختلاف ہو سکتا ہے، نہ ظرف کا اختلاف ہو سکتا ہے. تو پھر ایسا کیوں؟ تو پھر ایک اور دلیل پیش کر دی ان افراد نے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ میدان حشر میں ماں کے نام کے ذریعے سے بلایا جائے گا. وہ یہ کہتے ہیں کہ پروردگار عالم یہاں پر پردہ رکھنا چاہتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک کے باپ کا پتہ ہو، پروردگار نے پردہ رکھنا چاہا. اگر یہ پردہ قیامت کے دن بھی نہ اٹھے گا تو پھر کس دن اٹھے گا؟ قیامت کے دن بھی اگر یہ پردہ نہ اٹھا میدان حشر میں تو پھر کس دن؟ لیکن اس جانب محترم، ایک میں اس جانب آ رہا ہوں، درمیان میں ایک جملہ سن لیجئے. ایک ڈی این اے ہے آخرت کا اور ایک ڈی این اے ہے اس دنیا کا. ڈی این اے کیا ہے؟ پہچان. کسی بھی شخص کی، کسی بھی شخصیت کی پہچان اس کا ڈی این اے. جو اس دنیا کا ڈی این اے ہے نا ہمارے اور آپ کے لیے، وہ ہے محبت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام.
اور آخرت کا کیا ہے وہ اس جانب ہم آتے ہیں. مان لیا جائے اگر پروردگار عالم ماں کے نام کے ذریعے سے بلوا رہا ہے تو پھر یہ قاعدہ کلیہ نہیں بن سکتا, اس لیے کہ پھر حضرت آدم علیہ السلام کا کیا کیجئے گا؟ چلے باپ کے ذریعے سے اگر بلا رہا ہے تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کیا کیجئے گا؟ کہ ماں تو ہے, باپ وجود نہیں رکھتا. اور اگر ماں کے نام سے پکارا جائے تو پھر حضرت آدم علیہ السلام کا کیا کیجئے گا؟ کہ نہ ماں, نہ ماں وجود رکھتی ہے نہ باپ. اس کے معنی یہ ہوئے کہ اگر فارمولا بنانا ہے, اگر کوئی قاعدہ بنانا ہے تو ایسا قاعدہ بنا دیجئے کہ جس کے ٹوٹنے کا کبھی کوئی امکان نہ ہو. ایسا فارمولا بنانا پڑے گا کہ جس فارمولے کے کبھی بھی ٹوٹنے کا امکان کہیں پر نہ ہو, جو کہیں بھی ٹوٹنے نہ پائے. اور خود قرآن کریم کے اندر یہ آیت آ رہی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ, جس دن سور پھونک دیا جائے گا اس دن پھر رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گی. جس دن سور پھونک دیا گیا اس دن پھر رشتہ داریاں ختم, رشتہ داریاں نل اینڈ وائڈ ہیں. تو پھر کیا ہے؟ یہی وجہ ہوئی کہ قاعدہ کلیہ کو بیان کرتے ہوئے قرآن کریم نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 71 کے اندر یہ صدا دی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یوم ندعو کل اناس بامامہم, نہ ماں کے باپ, نہ ماں کے نام سے پکارا جائے گا میدان حشر میں, نہ باپ کے نام سے بلایا جائے گا. ہر ایک کو اس کے امام کے نام کے پکارنے کے ذریعے سے میدان حشر میں دوبارہ سے وارد کروایا جائے گا. اچھا, ایک نتیجہ تو اور ہے اس آیت سے, ایک استنتاج اور کیا جاتا ہے, اور وہ استنتاج کیا ہے؟ یوم ندعو کل اناس بامامہم, اس دن ہر ایک اپنے امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا, ہر ایک اپنے امام کے پرچم تلے جمع کیا جائے گا, ہر ایک میدان حشر میں جو پکارا جائے گا وہ اپنے امام کے نام کے لیے جانے کے ذریعے سے پکارا جائے گا. تو یہ آیت خود پکارتے ہوئے, صدا دیتے ہوئے بیان کر رہی ہے, بتلا رہی ہے, نتیجہ دے رہی ہے کہ دنیا میں انسانوں نے اپنے اپنے امام بنا لیے ہوں گے, بس جان لینا جس کا جو امام ہوگا وہ اپنے امام کے پرچم کے سائے تلے میدان حشر کے اندر محشور ہوگا. اچھا, اب یہ بڑی کامن سی بات ہے کہ ہر ایک اپنا امام بنا بیٹھا ہے, یعنی ہر گروہ کا اپنا ایک امام ہے. جب ہی تو اتنے سارے فرقے ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اتنے سارے فرق کا ہمارے سامنے ہونا کس بات کی دلیل ہے؟ اماموں میں اختلاف ہے. لیکن کامیاب وہ ہوں گے کہ جس کا امام, جسے وہ مانتا ہے یا جسے اس نے مانا ہے اور جسے رب نے بنایا ہے, وہ ایک ہو جائیں. کامیاب وہ ہے کہ جسے رب نے بنایا, انسان نے اسے مانا, وہ کامیاب ہے. کون ہے؟ میں اب نعمتوں کی بات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی تھی, ابتدا ہماری بات نعمت سے ہوئی ہے. نعمتیں پروردگار عالم نے اپنے بندوں کو بہت ساری عطا کی ہیں, مگر نعمتوں میں کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے یہ کون بتلائے گا؟ اللہم صل علی محمد و آل محمد. چھٹے امام علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آتا ہے اور آنے کے بعد سوال کرتا ہے, مولا قرآن کریم کی ایک آیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یوم اذن لتسألن یوم اذن عن النعیم. آقا اس دن ہم ایک نعمت کے بارے میں سوال کریں گے, الف لام لگا ہوا ہے, یوم اذن لتسألن یوم اذن ثم لتسألن یوم اذن عن نعیم, نہیں کہا گیا ہے عن النعیم, کہا گیا الف لام کے ساتھ ہے. کوئی خاص نعمت ہے کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے؟ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا, اس سے پلٹ کر اس کے سوال پر مولا نے اس سے سوال کیا, یہ بتا کہ تجھے کیا لگتا ہے کہ یہ نعمت کون سی نعمت ہے؟ کہا کہ مولا, اب بہرحال تاریخ کے الفاظ یہ نہیں ہے کہ مولا, یہ اپنا رسول اللہ,
پروردگار عالم اپنے بندوں سے میدان حشر میں یہ سوال کرے گا کہ جو میرا اناج کھایا، جو میرا رزق کھایا، کتنے دانے کھائے، کتنے قطرے پیے. مولا نے تبسم فرمایا اور اس کے بعد سوال کیا، یہ بتا کیا کبھی دنیا میں کسی سخی اور کریم کے دسترخوان پر تجھے دعوت ہوئی ہے؟ اللہ اکبر. کہا مولا ہاں بالکل ایسا تو ہوا ہے، ایسا موقع میری زندگی میں بارہا آیا ہے کہ میں کسی نہ کسی ایسے شخص کے دسترخوان پر گیا ہوں کہ جو کریم تھا اس نے مجھے اپنے دسترخوان پر بلا کر بٹھا کر کھلایا. کہا جب اس نے تجھے کھلایا اور تو کھانے کے بعد اس کے دسترخوان سے اٹھ کر رخصت ہو رہا تھا، کیا دروازے پر اس نے تجھے روک کر تجھ سے حساب مانگا تھا کہ یہ بتا کتنا کھا کر جا رہا ہے اور کتنا پی کر جا رہا ہے؟ مولا بیان کر رہے ہیں کہ یہ کریم کی شان نہیں ہے کہ جو دے دیا اس کا سوال کر لے. ہاں یہ ضرور ہوگا کہ جو اس کی دی ہوئی نعمت تھی اس کی تو نے قدر نہ کی اور اسے ضائع کر کے اسراف کے زمرے میں پھینک دیا، جو شاید کسی اور کا حق تھا اور تو نے ضائع کر دیا، اس کا تو سوال ضرور ہوگا. لیکن جو تو نے کھا کر خود پر لگا لیا، خدا اس کا سوال نہیں کرتا، کریم کی شان نہیں ہے. کہ ابن رسول اللہ پھر میں نہیں جانتا، پھر میں نہیں جانتا، آپ بتلائیے. یہ جو روایت ہے نا فہم حدیث، یہ بتاتی ہے کہ سوال کرنے والا جب آیا تھا اس نے سوال کیا، مولا نے جواب نہیں دیا، مولا نے پلٹ کر سوال کیا. مولا نے جواب کب دیا؟ جب وہ ٹوٹلی سرنڈر ہو کر مولا سے کہتا ہے مولا مجھے نہیں پتا، جو بتائیں گے آپ بتائیں گے. جب وہ اس جگہ پر آیا ہے تب آ کر مولا نے اسے بیان کیا کہ اب کے جب سیکھنے کے لیے آیا ہے تو ہم سے سن، ہم تجھے علوم اہل بیت، علوم انبیاء کا ورثہ دیتے ہیں. آنے والا جب دیکھیے بہت ساری باتیں، جناب جبریل امین آسمان سے اس رات سفر اختیار کرتے ہوئے رسالت ماں براق کی سواری پر جو تقریب لے جا رہے ہیں، جو معراج کا سفر ہے، رسالت ماں نے پوچھا اے جبریل زمین پر جو چمکتا ہوا مکان دیکھ رہے ہو جانتے ہو یہ کیا ہے؟ جبریل نہیں جانے گا تو اور کون جانے گا؟ جبریل یہ کہتا ہے جوئل تو فدا کا یا ابن رسول اللہ، آپ بتائیے میں آپ پر قربان ہو جاؤں. نہیں کہا کہ میں نہیں جانتا، مگر رسالت ماں کے سامنے جواب دینے کی جرأت نہ کی. گویا جناب جبریل نے سمجھایا اور سکھلایا کہ جب امام کی بارگاہ میں آیا کرتے ہو تو اس مرحلے پر رہنا کہ جو سیکھنے کا مرحلہ ہے، سکھانے کے مرحلے پر خود کو نہ محسوس کرنے لگنا. اور یہی وجہ ہے کہ جب کوئی راوی مولا سے سیکھنے کے لیے آیا ہے اور مولا کے سامنے بیٹھا ہے تو مولا کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے مولا زدنی بیانا، مولا کچھ بیان اور زیادہ پیش کریں، کچھ علم کے اور موتی مجھے عنایت کریں. اگر مولا مناسب سمجھا کرتے تھے تو پھر بیان کے اضافے کے ذریعے سے اسے نواز دیا کرتے تھے. میں جناب گمیل کی مثال کیا دوں، میں جناب میثم تمار کی مثال کیا دوں، میں جناب سلمان کی مثال کیا دوں، میں جناب مقداد کی مثال کیا دوں، میں جناب ابو ذر کی مثال کیا دوں؟ یہ سارے کے سارے بارگاہ امامت میں ادب اور آداب اور تعظیم کے تقاضوں کو بخوبی جانا کرتے تھے کہ جانتے ہوئے بھی علی ابن ابی طالب کے سامنے خاموش رہتے تھے. اور یہ بات اگر علی کی ہے، پہلے علی کی، تو بارہویں علی کی بھی یہی بات ہے کہ جب وہ آئے گا تو پھر ہمیں سکھانا نہیں ہے، ہمیں تو مولا سے سیکھنا ہے، ہمیں مولا کو حکم نہیں دینا ہے، مولا سے حکم لینا ہے، صرف اتنا کہنا ہے مولا حکم فرمائیے غلام حاضر ہے. مگر آج کیا ہوتا ہے، آج کیا ہوتا ہے یہ تو مت سنیے گا، اس لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کی نگاہوں کے سامنے ہے. مگر اتنا ضرور ہے کہ خوف کسی انسان سے نہ کرنا، اپنے امام سے کرنا اگر اسے اپنا امام مانتے ہو تو. اس لیے کہ کسی کی بھی عدالت سے تو آسانی کے ساتھ چھوٹ جاؤ گے، عدالت فاطمہ زہرا سے تمہاری رہائی نہیں ہو سکتی، عدالت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے تمہیں رخصت نہیں مل سکتی. میں ابھی جس جانب چلنے لگا ہوں
وہ آپ سن لیجئے تاکہ پھر آپ کو یہ جملہ سمجھ میں آ جائے جو میں اب آپ کی خدمت میں جو میں نے بٹوین دا بریکٹس کہہ دیا ہے اور اب میں آگے نکل رہا ہوں، یہ آگے جا کر آپ کی خدمت میں کچھ واضح ہو جائے گا. چٹے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جو آیت ہے کہ جس کے اندر ثم لتسألن یومئذ عن النعیم میں نعیم کا ذکر ہے، نعمت کا ذکر ہے، وہ نعمت اور کوئی نہیں ہے، ہمارے جد علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت اور محبت کی نعمت ہے کہ جس کے بارے میں پروردگار عالم ایک ایک فرد سے میدان حشر میں سوال کرے گا کہ یہ ذمہ داری تھی تمہارے گردنوں پر، تم نے اس ذمہ داری کو کیسے ادا کیا؟ کیا محبت علی اور اولاد علی اپنے دل میں رکھی تھی یا نہیں رکھی تھی؟ اچھا، اب ہوتا یوں ہے کہ جب یہ بات شروع ہوتی ہے نا، جب محبت کی بات شروع ہوتی ہے تو نہیں معلوم مجمع میں کچھ ایک گروہ ایسا ہوتا ہے کہ جسے یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ شاید بیکار کی بات ہو رہی ہے اور عمل کی بات نہیں ہو رہی ہے، کوئی کام کی بات نہیں ہو رہی ہے، کوئی فائدے کی بات نہیں ہو رہی ہے، شاید نعوذ باللہ من ذالک بیکار کی بات ہو رہی ہے اور وقت ضائع کیا جا رہا ہے. حالانکہ عزیزان محترم ایسا نہیں ہے. ایسا اس لیے نہیں ہے کہ قرآن کریم کی ہمارے سامنے وہ آیت موجود ہے کہ جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اے حبیب کہہ دیجئے کہ میں تم سے کار رسالت کے اجر کے طور پر کوئی سوال نہیں کرتا جز یہ کہ میری قربا سے محبت مودت رکھو. میں اس آیت کی جانب ابھی میں آپ کی خدمت میں آتا ہوں، لیکن مولا امام صادق علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ جتنی نعمتیں اللہ نے تمہیں عطا کی ہیں کہ جن کے شکر کرنے کی فکر مندی ساری زندگی تمہیں راحت رہتی ہے، کہ جس کی ادائیگی کے لیے تم ساری کی ساری عبادتیں کرتے ہو، نمازیں پڑھتے ہو، روزے رکھتے ہو تاکہ تمہارا منعم حقیقی راضی ہو جائے. تمہیں وجود خدا نے دیا، تمہیں پروردگار عالم نے ماں باپ دیے، تمہیں پروردگار عالم نے لباس، اناج، رزق، ہر چیز عطا کی، اس کے شکر ادا کرنے کے لیے انسان ساری کی ساری چیزیں کرنے کو تیار ہے، مگر جسے خود اللہ ہی کے پاکیزہ ترین بندوں نے کہا کہ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ جو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی نعمت ہے، یاد رکھیے گا اللہ نے اس کائنات میں ایک علی خلق کیا تھا اور وہ ایک علی ہمارے اور آپ کے حصے میں آیا ہے، اور اس ایک علی کی نعمت کا شکریہ ادا کیسے کرنا ہے یہ ہمیں اور آپ کو جاننا ہے. ذمہ داری کیا ہے؟ یہ ذمہ داری قرار دی گئی مودتا فی القربا. مودتا فی القربا، کیوں نہ سوال کر لیا جائے پروردگار عالم سے کہ اے خدا تو نے اس آیت میں لا اسألکم علیہ اجرن الا التقوی کہہ دیا ہوتا، لا اسألکم علیہ اجرن الا الصوم کہہ دیا ہوتا، لا اسألکم علیہ اجرن الا الصلاۃ کہہ دیا ہوتا، لا اسألکم علیہ اجرن الا الحج، زکاۃ، خمس، جہاد، امر، نہی، تبلی، تبری کچھ کہہ دیا ہوتا، کچھ نہ کہا ہوتا، یہ کہہ دیا ہوتا قل لا اسألکم علیہ اجرن الا الطاعۃ، جو کہہ دیا جائے وہ مان لینا، مگر تو نے یہ تو سب کچھ بھی نہیں کہا. تو نے تو آج کل کے دور کے کچھ افراد کے کہنے کے مطابق نعوذ باللہ ایک بیکار کی بات کر دی کہ جو محبت قربائے اہل بیت رسالت ماں کی بات کر دی. تو اگر یہ بات کام کی بات نہیں ہے نا تو سب سے پہلے یہ بات کرنے والا پروردگار عالم ہے، یہ ماننا پڑے گا آپ کو، یہ تسلیم کرنا پڑے گا، اور یہ تسلیم نہیں کیا جا سکتا. تو پھر سمجھا کیسے جائے اس بات کو کہ پروردگار عالم نے یہ حکم کیوں لگایا؟ دیکھیے، پروردگار نے اپنے حبیب، اپنے پیارے ترین بندے کو زمین پر بھیجا ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے. وہ تشریف لے کر آئے، آنے کے بعد جو حکم خدا کی طرف سے آیا تھا وہ ہم تک پہنچایا، جو آیتیں امین وحی خدا لے کر آئے اللہ کے رسول نے ہم تک پہنچائے، جو حکم شریعت آیا رسول نے ہم تک پہنچایا. اتنا کہ وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، یہ کچھ نہیں کہتے، یہ وحی کہتے ہیں جو وحی کہتی ہے، یہ ہو گیا. اب باری یہ آئی کہ رسول نے نماز آئی نماز پہنچا دی، روزہ آیا روزہ پہنچا دیا، حج آیا حج پہنچا دیا، زکوٰۃ آئی زکوٰۃ پہنچا دی،
ایک ایک حکم شریعت آیا، رسالت میں آپ نے پہنچا دیا. اب جو رسول اکرم کی بات مان رہا ہے، رسول کے بیان کیے ہوئے دین میں آ گیا ہے، وہ تو نماز رکھ رہا ہے، وہ تو زکات دے رہا ہے، وہ تو روزہ رکھ رہا ہے، وہ تو خمس نکال رہا ہے، وہ تو حج پر جا رہا ہے، وہ تو یہ ساری چیزیں رسالت ماب سے لے کر بیٹھا ہے اور ان پر عمل پر آئے. یہ ساری کی ساری رسالت ماب کی جانب سے، ان کے ذریعے سے خدا کی عنایتیں جو ہم تک پہنچی، وہ ساری کی ساری ہم نے رسول سے لے لی. اور رسول سے لینے کے بعد جو رسول کا دیا ہوا اتنا کچھ احسان تھا، وہ ہم نے لے کر اپنے پاس رکھا، اس پر عمل کرتے رہے، اور اس کے بعد رسالت ماب کی خدمت میں آ کر سوال کیا ہاتھوں کو جوڑ کر، یا حبیب خدا یا رسول خدا، یہ بتائیے کہ آپ نے اللہ کے حکم سے جو کچھ تھا وہ ہمیں عطا کر دیا، نماز ہم آپ کے حکم سے پڑھ رہے ہیں، روزہ ہم آپ کے حکم پر رکھ رہے ہیں، حج پر ہم آپ کے حکم سے جا رہے ہیں، زکوٰۃ آپ کے حکم سے نکال رہے ہیں، خمس آپ کے حکم پر ادا کر رہے ہیں، یہ سب کچھ تو آپ نے ہمیں عطا کیا، یہ بتائیے کہ ہم ایسا کیا آپ کو عطا کر دیں کہ آپ کے اس کار رسالت کی محنت کی مزدوری قرار پا جائے. اللہ کی آواز آئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ فی القربا. رسول سے سارے احکام شریعت لے کر بیٹھ کر خاموش نہ ہو جانا، اس لیے کہ ان ساری کی ساری پروردگار عالم کے حبیب کی محنتوں کی مزدوری یہ ہے کہ ان کی آل، ان کی اہل بیت سے مودت اپنے دل میں رکھنا ہے. یہ اس لیے بھی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اللہ نے پہلے سارے قوانین شریعت کو نازل کر دیا، اور قوانین شریعت کے نازل کر دینے کے بعد پہلے سارے کے سارے اعمال بیان کر دیے کہ یہ ہے سب سب عمل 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 عمل. اور اگر اس عمل کو قبول کروانا ہے تو میرے پاس اگر ایک پیپر کے اوپر ساری لسٹ لے کر آؤ گے اور اس کے اوپر ایک مہر نہ ہوئی تو یاد رکھنا وہ لسٹ نل اور وائڈ ہو جائے گی، اور یاد رکھنا تمہاری نمازیں محبوط ہو جائیں گی، روزے حفظ کر لیے جائیں گے، حج اور زکوٰۃ کام نہیں آئے گی اگر اس پر مودت قربا اہل بیت رسول کی مہر نہ ہوگی. اور اس مودت اہل بیت میں اتنی طاقت، اتنی پاور ہے کہ جو بے نمازی کو نمازی بنا دیتی ہے. مثالیں ہیں، یہ پروردگار عالم اگر سب سے اوپر رکھ رہا ہے تو خدا کی حکمت ہے اس میں. خدا جانتا ہے کہ اگر کسی نے یہ لے لیا تو اس کے پیچھے پیچھے سب کچھ آ جائے گا. اس کی اہمیت کو کم کرنے والے تو ہم اور آپ کچھ انسان ہیں کہ جنہوں نے لوگوں کے سامنے ہمارے اس ہیرے کو، کہ جس پروردگار عالم نے ہمیں ایک ہیرا عطا کیا تھا، اسے اشارہ کر کر کے پتھر بیان کرنا شروع کر دیا. جو اس کی اہمیت تھی، ہوتا کیا ہے اگر ہم اپنی میراث کی اہمیت نہیں سمجھیں گے تو یاد رکھیے گا وہ ہماری میراث آ کر ہائی جیک ہو جائے گی، اسے ہم سے چھین لیا جائے گا. غلطی ہماری ہے، ہم نے اس کی امپورٹنس کو نہیں سمجھا اور وہ ہمارے ہاتھوں سے کوئی پتھر بتلا کر آسانی کے ساتھ لے گیا. کبھی کوئی یہ کہہ کر لے جائے گا کہ ماتم کرنے کا فائدہ نہیں ہے، کوئی یہ کہہ کر لے جائے گا کہ رونے کا فائدہ نہیں ہے، کبھی کوئی یہ کہہ کر لے جائے گا کہ فضائل علی ابن ابی طالب بیان کرنے کا فائدہ نہیں ہے. اچھا، اگر اس کا فائدہ نہیں ہے تو مجھے بتائیے کیوں بار بار رسالت ماب نے ذو العشیرہ سے لے کر غدیر تک جمع کر کر کے لوگوں کو علی کے فضائل بیان کیے؟ کیا ضرورت تھی، کیا ضرورت تھی؟ ایک چھوٹی سی دلیل ہے، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد ختم ہو دعا انشاءاللہ. ہم پر یہ ایک اعتراض ہے کہ آپ علی علی بہت کرتے ہیں، اتنا تو آپ رسول رسول نہیں کرتے ہیں، علی علی جتنا آپ لوگ کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ سمجھنے میں فرق ہے، اگر بات سمجھا دی جائے اچھے سے تو بات سمجھ میں آ جائے کرتی. دیکھیے، اگر کوئی شخص کلاس پری پرائمری کے اندر پڑھتا ہے تو وہ سب سے چھوٹی کلاس ہے، اگر کوئی شخص کنڈر گارٹن کے اندر پہنچ جاتا ہے تو وہ اس سے ایک بڑی کلاس ہے، اگر کوئی شخص کلاس ون میں چلا جائے وہ اس سے بڑی بات ہے، کلاس فائیو میں چلا گیا، میٹرک میں پہنچ گیا، اس سے آگے پہنچ گیا، جتنا مرحلہ آگے چلا جائے گا. اگر کوئی شخص کلاس ون میں پہنچ گیا ہے تو آپ کیا کہیں گے اس سے؟
کہ بھائی آپ نے کلاس ون کو کیوں چنا اور آپ نے کے جی کلاس کو کوئی امپورٹنس نہیں دی؟ کہا کہ میں کلاس ون میں اس لیے ہوں کیونکہ میں کے جی کمپلیٹ کر چکا ہوں. ساتھ رہیے گا, آخری جملے ہیں, ساتھ رہیے گا. میں اگر کلاس فائیو کے اندر ہوں اور کوئی مجھ سے آ کر کہے کہ آپ کو کیا پتا کلاس ون کی اہمیت کیا ہے, آپ تو کلاس فائیو میں رٹے لگا رہے ہیں, تو اس کو یہی جواب دیا جائے گا کہ اگر آج میں کلاس فائیو میں پڑھ رہا ہوں تو میں کلاس فور بھی پڑھ چکا تھا, کلاس تھری بھی پڑھ چکا تھا, کلاس ٹو بھی پڑھ چکا تھا, کلاس ون بھی پڑھ چکا تھا. علی ولی اللہ محمد رسول اللہ کا رسالت کا فل سٹاپ ہے. جس کے پاس علی ولی اللہ کا عقیدہ ہے اس کا عقیدہ نبوت و رسالت محفوظ ہے. اگر کوئی شخص علی ولی اللہ پڑھ رہا ہے, علی کا ذکر کر رہا ہے, تو سمجھ لیجئے کہ محمد الرسول اللہ کو بھی مان چکا ہے اور لا الہ الا اللہ کا بھی اقرار کر چکا ہے. جب ہی تو وہ آگے ایک مرحلہ اور آگے پہنچ گیا ہے, ایسا کہ نہیں. یہ ایک بات. ایک درود بھیج دیجئے مل کر محمد والے محمد پر. اگر کوئی شخص پڑھ رہا ہے علی ولی اللہ, اس کے معنی کہ وہ محمد رسول اللہ پڑھ چکا ہے, لا الہ الا اللہ پڑھ چکا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پھر علی ولی اللہ تو پڑھا ہے. عقیدہ ختم نبوت ہر اس شخص کا محفوظ ہے کہ جس کے پاس علی ابن ابی طالب کی امامت کا ایمان ہے. جس مسلک میں علی کی ولایت کا عقیدہ ہے اس مسلک کے اندر ختم نبوت کو کوئی خراب کرنے والا یا اس کو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے. اچھا, یہ ایک بات ہو گئی. کیا وجہ ہے کہ ہم مولا کائنات علیہ السلام کا ذکر اتنا کرتے ہیں؟ ایک تقریر کرنے والا مقرر کا آپ نام لے رہے ہیں میرے سامنے اور مجھے بتا رہے ہیں کہ بہت اچھے مقرر ہیں. مجھے اس وقت تک پتہ نہیں چل سکتا جب تک میں اس مقرر کی تقریر نہ سن لوں. ایک رائٹر, ایک مصنف, اگر کوئی شخص اس کی تعریف کرتا ہے تو مجھے اس وقت تک ان کے اچھے لکھنے کا پتہ نہیں چل سکتا جب تک میں ان کا کوئی پیس آف رائٹنگ نہ دیکھ لوں. اگر کوئی ڈاکٹر ہیں, میں آپ سے سنوں کہ آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں, تو جب تک میں ان کی طبابت نہ دیکھ لوں, ان کے طب کی مہارت نہ دیکھ لوں, مجھے نہیں پتہ چل سکتا کہ وہ اچھے ڈاکٹر ہیں. اسی طرح سے کسی کا لکھا ہوا اس کے مہارت کی پرچھائی ہے. کسی کی تقریر اس کی تقریری صلاحیتوں کی مہارت کی پرچھائی ہے. ایک سوال میں یہاں پر رک کر اور کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں. یہ مقدمہ ہے جو میں آپ کی خدمت میں بنا رہا ہوں, یہ بات یاد رکھیے گا. ایک سوال, روشنی اگر ہے تو یہ کس بات کی دلیل ہے؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی لائٹ, روشنی روشن ہے. اگر دن کا اجالا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سورج نکلا ہوا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ سورج کی روشنی کا رنگ کیا ہے, یہ مجھے آپ بتا دیجیے. سورج کی روشنی کا رنگ کیا ہے؟ سفید نہیں, پیلا نہیں. اس لیے کہ اگر سورج کی روشنی کا رنگ سفید ہوتا تو جب تک سورج کی روشنی چمکتی رہتی, روئے زمین پر جتنے سفید رنگ کی اشیاء ہوتی وہ غائب ہو جاتی. آپ تصور کیجئے کہ آپ اپنے کمرے کے اندر نائٹ لیمپ ریڈ کلر کا جلا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے اپنے ہاتھ میں سیم ریڈ کلر کی گھڑی پہنی ہوئی ہے یا سیم ریڈ کلر کا کرتا پہنا ہوا ہے, جس ریڈ کلر کی لائٹ ہے اسی ریڈ کلر کا کرتا اگر آپ نے پہنا ہوا ہے, تو دیکھنے والے کو ایسا لگے گا کہ شاید آپ کے تن پر کرتا موجود نہیں ہے. کوئی بالکل سفید رنگ کی یا انویزبل کوئی چیز ہے. یہ تو فزکس جاننے والے افراد بہت اچھے سے سمجھ جائیں گے. نہیں, سورج کے بارے میں, سورج کی روشنی کے بارے میں کوئی ایک رنگ نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی ایک رنگ اس کے اندر ہے. سورج کے اندر سارے کے سارے رنگ موجود ہیں, لیکن سورج کی روشنی کے رنگ, دا کلر آف سن لائٹ,
کے لیے آج تک سائنس نے کوئی لفظ ایجاد ہی نہیں کیا. سائنس کے پاس آج تک کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ جو کلر آف سن لائٹ کو بیان کر سکے. کسی نے کیلوین کہا, کسی نے کیا کہا. کیلوین کہا جاتا ہے عموماً, جو ایک لکھنے کے لیے کچھ تو چاہیے مجبوری میں, سورج کی روشنی کے کلر کو کیلوین لکھا جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے کلر آف سن لائٹ کو کیلوین کہا جاتا ہے مجبوری میں, جس طرح سے مجبوری میں محمد مصطفیٰ کو بشر کہا جاتا ہے. اللہ اکبر. میرا مجمع اگر نہیں پہنچا ہے تو اب دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اسے بالکل ہاتھ پکڑ کر اس مطلب تک پہنچا دوں. سمجھدار مجمع ہے جو مسکرا رہا ہے, اور جو سمجھ نہیں پائے انشاءاللہ پھر کسی اور دن صحیح. نور کا بیکر رسالت ماب. لیکن ایک ایسا وقت ہے کہ جس وقت سورج کے اندر موجود جتنے کلرز ہیں, سورج کی سن لائٹ کے اندر جتنے کلر ہیں وہ سارے کے سارے نکل کر باہر آ جاتے ہیں. کب؟ جب آپ ایک پرزم اس کے سامنے لا کر رکھ دیتے ہیں. شیشے کا ایک تکونا ٹکڑا ہوتا ہے, ٹرائنگولر ایک ٹکڑا ہوتا ہے, جو فزکس کے شاگرد اور فزکس کے اسٹوڈنٹس میرے سامنے بیٹھے ہیں وہ اس بات کو بہت اچھے سے سمجھیں گے. ایک پرزم اگر لا کر آپ رکھ دیں اور اس پرزم سے سورج کی روشنی کو گزار دیجئے, جب اندر جائے گی تو ایک روشنی ہوگی, جب دوسری جانب سے نکلے گی تو ایک نہیں سات سات رنگ ہوں گے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ سورج کی ایک اکیلی روشنی کے اندر سارے کے سارے رنگ موجود ہیں, لیکن یہ مہربانی پرزم کی ہے کہ جو ہمیں بتاتی ہے کہ جس کی وجود کی برکت سے ہمیں یہ پتا چل جاتا ہے کہ سورج میں یہ یہ رنگ موجود ہیں. اسی طرح سے رسالت ماب تو ختمی مرتبت ہیں. مرتبے جس پر آ کر ختم ہو گئے وہ ہے میرا رسول. سارے کے سارے مرتبے جس ہستی کے اندر ہے وہ ہے میرا رسول, اور اس رسول کے نور کے جلووں کو بکھیرنے والی ذات علی ابن ابی طالب ہے. اگر فضیلت علم کی علی ابن ابی طالب سے نکل رہی ہے تو وہ فضیلت محمد مصطفیٰ کی ہے. اگر شجاعت علی دیکھ رہے ہو تو اس میں شجاعت محمد مصطفیٰ کا جلوہ ہے. اگر صبر علی دیکھ رہے ہو تو صبر محمد مصطفیٰ کا جلوہ ہے. ایک روشنی ہے محمد مصطفیٰ کی جس کے سارے جلوے علی ابن ابی طالب سے ظاہر ہوتے ہیں. میں نے اپنی بات کو اپنے اختتام تک پہنچایا. بات کچھ سلانی ہو گئی لیکن میں معذرت خواہ ہوں. لہذا اس محبت کے تقاضے یہ ہیں, جب انسان کسی سے عشق کرتا ہے نا, دیکھیں یہاں پر عشق اور محبت کا لفظ نہیں ہے, یا مودت کا لفظ ہے, جس کے ساتھ انسان زندگی گزارے اسے کہتے ہیں اس سے محبت ہے, اور جس کے بنا جی نہ پائے اس سے کہتے ہیں مودت ہے. مچھلی کو پانی سے محبت نہیں ہے, مودت ہے. ہمیں اہل بیت سے محبت کا نہیں کہا گیا ہے, اہل بیت سے مودت کا کہا گیا ہے. اور جسے اہل بیت کی مودت ہوگی, یاد رکھیے گا, یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر کوئی شخص محبت اہل بیت سے سچی مودت رکھے اور اہل بیت اسے گمراہ ہونے کے لیے ہاتھ چھوڑ دیں اور اسے گمراہی کی اتھا وادیوں کے اندر اکیلا چھوڑ کر آگے نکل جائے. انسان اہل بیت سے مودت رکھے گا کیوں؟ اس لیے رکھے گا کہ یہی وہ ایک دروازہ ہے کہ جس دروازے کا خدا نے بتایا ہے, مجھ تک پہنچنا چاہو تو ان دروازوں پر آ جانا. یہ 14 دروازے جو میں نے تمہارے سامنے کھولے ہیں, دروازے تو الگ الگ ہیں مگر کھلتے ایک ہی میری بارگاہ کے اندر ہیں. زیارت آئمہ اطہار علیہ السلام کے جملے ہیں, اشہد انک انت باب اللہ الذی منہ یوتا, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ بھی اللہ کا وہ دروازہ ہیں کہ جس دروازے سے وہ اللہ عطا کرتا ہے. یہ ہمارا روزانہ کا تجربہ ہے. ہم مانگتے خدا سے ہیں, ملتا علی سے ہے. مانگتے خدا سے ملتا علی سے ہے. تو وہ دروازہ کی جس دروازے سے معرفت بھی ملے گی, جس دروازے سے نجات بھی ملے گی, جس دروازے سے قرب الہی بھی ملے گا, جس دروازے سے پاکیزگی بھی ملے گی, جس دروازے سے جو آپ چاہیے چاہتے ہیں وہ ملے گا, وہ دروازہ اہل بیت کا دروازہ ہے.
لہٰذا اپنی نسلوں میں اہل بیت کی محبت کو منتقل کرنے کی ذمہ داری کی ادائیگی میں ذرہ برابر بھی کوتاہی نہ کیجئے گا، اس لیے کہ اگر یہ ساتھ ساتھ رہی تو نسلیں کامیاب اور کامران ہوتی چلی جائیں گی۔ انسان جب کسی سے عشق کرتا ہے، ٹوٹ کر چاہتا ہے، اسے اپنی مشکل میں بلاتا ہے تو وہ ضرور اس کی مدد کے لیے آتا ہے، اپنے کسی غرض کے لیے نہیں، اس لیے کہ وہ محبت کرتا ہے۔ زمانے کے امام سے اپنا رابطہ مضبوط کیجئے، زیارتوں کی تلاوت کیجئے، قرآن کی تلاوت کر کے مولا کو ہدیہ کیجئے، آپ کا رابطہ مضبوط ہو جائے گا۔ مولا حسین علیہ السلام کی بات ہو یا امام زمانہ علیہ السلام کی بات ہو، روزانہ اگر دن میں ایک مرتبہ کوئی وقت آپ نے باندھ کر اپنے مولا کو سلام کرنا شروع کیا، دنیا کی مثال ہے، اپنے آفس جاتے ہوئے دروازے راستے میں رک کر اگر کسی کو سلام کرتے ہوئے وہ چلے جاتے ہیں تو جس دن نہیں جا پاتے ہیں اس دن وہ یہ سوچتا تو ہے کہ مجھے سلام کرنے والا آج نہیں آیا، میں اس کی خیریت تو دریافت کروں۔ کائنات میں جتنے ملیں گے، بہت سارے ہیں کہ جو اپنا رتبہ اہل بیت کے رتبے کے قریب قریب بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جب اہل بیت کے قریب بیان نہیں کر پاتے تو اہل بیت اطہار یعنی 14 معصومین علیہم الصلوۃ والسلام کے دائرے کے سے چھوٹا جو دائرہ ہے، جو عصمت صغرا کا دائرہ ہے، جناب مسلم ابن عقیل، جناب مولا عباس علیہ السلام، جناب بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا، ان کے منصب اور ان کے فضائل کے قریب قریب اپنے آپ کو لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ وہ باتیں ہیں کہ جو باتیں علماء کرام، جو قدیم علماء گزر چکے، وہ ان چیزوں کو اپنے لیے سلب توفیقات کا باعث سمجھتے تھے، تشیع سے خارج ہو جانے کا باعث سمجھتے تھے، اور نہ جانے کیا کچھ، کیا محتاط اور کیا احتیاط کرنے والے علماء گزر گئے۔ لہذا ہم وہ ہیں کہ جو ان کے غلاموں میں ہیں، ان کی اطاعت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں بارِ الٰہی تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما۔ یہ فرش تیرے پاک بندوں کے ذکر کا فرش ہے، مسلسل ہر ہفتے ہر آن یہاں پر ذکر اہل بیت کا برپا کیا جاتا ہے۔ نہیں معلوم اس وقت انسانوں کے ساتھ ساتھ، ہمارے ساتھ ساتھ اس بزم میں کون کون سی ہستیاں آئی ہوں گی۔ پروردگار تمام تر پاکیزہ ترین ہستیوں کے واسطے سے جو جو مومن یہاں پر اس وقت تشریف رکھتے ہیں، اپنے دلوں میں جو جو حاجتیں، مرادیں، خواہشیں لے کر آئے ہیں، پروردگار تمام کی خواہشات شرعیہ، حاجات شرعیہ کو روا فرما۔ قلب ناظرین امام زمان علیہ السلام کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما۔ خاتمہ بالخیر، خاتمہ بالایمان، خاتمہ بالمودت اہل بیت علیہم السلام ہم سب کو، ہماری نسلوں کو نصیب فرما۔ اپنے گھروں کے ماحول کو امام کی تعلیمات کے مطابق ڈھالنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ الطیبین۔